आम आदमी पार्टी इसका कड़ा विरोध करती है और हम ये मानते हैं कि लोगों के अंदर نو لڑکہ یتھ مز نوان اکہٹ لڑکہ سر تنخواہ یہ سمبل ڈوجن سر تم پہ حس سن ایگزام صبن تہ دہن دہن ویرفکیشن سر سر ونیک تام گئی آج پنچہ ریت ون سن ویرفکیشن مکلان سر تھی وچو کاکد اے ٹو زڈ ریکارڈ یہ آیا سوری سر اس کمپلیٹ سر مے نش لسٹ اویلیبل اکس تک سہٹن لڑکن ہز سر ایڈوائز اندر کن یت سر سوری اویلیبل سر ام کر یوتھ مجبور یوتھ گیورس گئی اس سر دینو بہ کال تہ تنخواہ صبح سر ام سر تروس آر ٹی آئی ام دیت آر ٹی آئی سے جواب کہین ام ووٹ بہت خالی تھی دیو مے دہ دہ مولا دہن دہن اندر اندر گھر تنخواہ سر ونیک تام نظر آن سون تنخواہ کہین تین سر ات پنچ ریت سن بقایت ام کال ونان اخ دلی کال دا لیٹر صبح دا بیا لیٹر سر تھی ہوں سون ریکارڈ چیک کرت اگر سون ریکارڈ خدا نہ خاص فراڈ آس سر اٹھ زاس کہس من اٹھ زاس ستس من اٹھ زاس دہس مز سر سر اس موسٹ سینئر لڑکہ سر یہ کرو انویسٹیگیشن بہت تھی ونان تھی کرو سر یت انویسٹیگیشن پہ وچو اگر اس قصور وار سر اس مز دیو تھی پہ مطلب یور ڈوجنس مز اسن سر سر وہ سون مطالبہ یتھے یوت برائے مہربانی برائے مہربانی اس پہ کرو انصاف انصاف مینس کہ اس ترو تنخواہ یل اسے کام کر تھی لکھت دیں کنٹینیوٹی سرٹیفکیٹ دیں تھی سوری لکھت دیں تنخواہ کیا نسن تیس یتس کالس ڈوجن بند روز سہ تھو اس بند سر جاوید احمد پنڈت اس گئی پنچہ ریت سفر کران ایس سی صوبن ایگزن صوبن کر اس دس لیٹر لکھت تم لیٹر نظر آس لائک آر کہین یہ تمہیں لیکن اس دکھ لکھت کہین حالانکہ پے اکاؤنٹ آفسرن کڑ چیٹ ایس سی صوبن کڑ چیٹ دک یا دیو مے جواب امو کر چیٹ دبت کڑم ڈائی وہر نن امن دھ یت مطال جواب کہ پراپر ڈاکومینٹس دان اسے پراپر ڈاکومینٹس پراپر ڈاکومینٹس تک کہین بہ گوس چیف صبن چیف صبن وون مے دوں اگر ٹو زاس ستس من لوگ اپلوڈ گومت ٹو کمن ڈاکومینٹن پہ ونس تین تنخواہ نیو تو امہ سات کم ڈاکومینٹس نیے کہین حل گھس خود کشتی کشی کرنے خطرہ تیار تھو تین ڈوجن بند